बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हो इकबाल वर्चुअल एकेडमी। अगर हम यहाँ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का जो वर्जन है 2010 का और 2007 भी है साथ में, तो हमें करना ये है कि 2010 को हम इंस्टॉल करेंगे। अगर हम 2010 माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को ओपन करें, और क्यों इंस्टॉल करेंगे, क्या ज़रूरत है इसकी? ज़रूरत इसकी ये है कि इसके अंदर मेन्यूज़ हैं। मतलब 2007 जो ऑफिस है उसके अंदर मेन्यूज़ नहीं है, और हमारा जो डीआईटी का कोर्स है उस डीआईटी के कोर्स के अंदर मेन्यूज़ को पढ़ाना पड़ेगा। मतलब आपके कोर्स आउटलाइन में है तो उसको समझना पड़ेगा। असल में होता ये है कि अब यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर की साइड पे आपको सारे के सारे मेन्यू नज़र आ रहे हैं। फॉर एग्जांपल ये ऑल मेन्यू है, मतलब फाइल मेन्यू, एडिट मेन्यू, व्यू मेन्यू, इंसर्ट मेन्यू, फॉर्मेट मेन्यू, टूल्स मेन्यू, टेबल मेन्यू, रेफरेंसेस, मेलिंग, विंडो एंड हेल्प। अगर हम इसको गिन ले 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ठीक है, तो ये सारे मेन्यू आपको यहाँ पे नज़र आ रही है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो फाइल मेन्यू, एडिट मेन्यू, व्यू मेन्यू, इंसर्ट मेन्यू, फॉर्मेट मेन्यू, टूल्स मेन्यू, टेबल मेन्यू, रेफरेंसेस, मेलिंग, विंडो और हेल्प। इसमें और यहाँ पे वो आपको टूल बार टेक्नोलॉजी का नज़र आ रहा है, टूल बार टाइप का नज़र आ रहा है। मतलब ये यहाँ ये जो पहला है मेन्यूज़ का इसके अंदर हमारा जो ऑफिस 2003 है मुकम्मल इसके अंदर कवर होता है। अगर आप उस टेक्नोलॉजी जो कि पुरानी टेक्नोलॉजी है, टूल बार टेक्नोलॉजी, उसके साथ आप काम कर सकते हो। तो आप देख सकते हो ये स्टैंडर्ड टूल बार है, मतलब न्यू, ओपन, सेव, और इसी तरह ये बहुत सारी कमांड यहाँ पे पड़े हुए हैं। इसी तरह नीचे के साइड पे ये फॉर्मेटिंग टूल बार है और बाकी सारे टूल बार भी इधर पड़े हुए हैं। एट द सेम टाइम यहाँ पे मेन्यूज़ भी पड़े हुए हैं। आल मेन्यू देखने हैं या एक एक मेन्यू देखनी है, ये तो हो गया। लेकिन अगर हम फिर रिबन टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो होम के ऊपर तो ये पहला रिबन, इंसर्ट के ऊपर तो ये दूसरा रिबन, और इसी तरह ये रिबन और ये रिबन और ये रिबन। चूँकि हमारी जो डीआईटी का कोर्स है, डीआईटी की कोर्स में टूल बार टेक्नोलॉजी है, मतलब हमें मेन्यू को समझना होगा और टूल बार्स को समझना होगा। तो उसके लिए रिकमेंडेड ये है कि आप माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2010 को इंस्टॉल करें। इसको किस तरह इंस्टॉल करेंगे ये मैं आगे आपको बताने वाला हूँ कि इसको किस तरह हम इंस्टॉल करेंगे ताकि ये मेन्यूज़ जो है ना इसको हम यूज़ कर सकें। और ये भी आपको बता दूँ कि भाई जो कमांड है ना, मतलब अगर आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे सेव है, ओके। फिर आल मेन्यू में आ जाओ, फाइल में आ जाओ तो यहाँ पे भी सेव है, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाओ फाइल मेन्यू तो यहाँ पे भी सेव है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे देख ले ऊपर क्विक एक्सेस टूल बार के ऊपर तो उधर भी सेव है। यहाँ पे अगर हम फाइल के ऊपर क्लिक करें तो यहाँ पे भी सेव है। इसी तरह मतलब एक कमांड मुख्तलिफ जगह पे हो सकता है, रिबन के अंदर भी हो सकता है, टूल बार के अंदर भी हो सकता है। एक्सक्यूज मी। तो मतलब क्या हुआ, इस मेन्यू को हम क्यों यूज़ करेंगे? मेन्यू की क्या ज़रूरत है? मेन्यू की ज़रूरत इसलिए है कि हमारे कोर्स आउटलाइन में है कितनी मेन्यूज़ हैं, मेन्यू के क्या क्या नाम है, किस शॉर्टकट से कौन सी मेन्यू ओपन होगी, तो ये सारी बातें हमने चूँकि पढ़ने हैं डीआईटी के कोर्स में, तो इसीलिए हमें इसकी बहुत ज़रूरत पड़ेगी। और ये नीचे आपको जो टूल बार टेक्नोलॉजी टाइप का था वो नज़र आ रहा है, ये रिबन है। फिर आगे जाके मेन्यू से आगे जाके, और ये सिर्फ और सिर्फ 2010 ऑफिस में यहाँ पे ये मेन्यू हमें नज़र आते हैं, बिल्टन इसके साथ आते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है और इसको आप रजिस्टर कर सकते हो ऑफिस 2010 को आसानी से। तो ये एक्सपायर भी नहीं होगा, मतलब वो लेटेस्ट ऑफिस है तो उसको फिर अपडेट करना पड़ता है, उसमें इशू आ रहे होते हैं। तो मैं रिकमेंड करूँगा आप लोगों को कि आप ये इंस्टॉल करो और इसको यूज़ करो। एट द सेम टाइम हम परस करिए मैं आपको सेव पढ़ा रहा हूँ तो सेव इधर से भी पढ़ा सकता हूँ, ठीक है, सेव इधर से भी पढ़ा सकता हूँ, ठीक है, और सेव ऑल मेन्यू में सेव इधर से भी पढ़ा सकता हूँ। और जो हमारी रिबन टेक्नोलॉजी है उसके अंदर मैं सिर्फ फाइल मेन्यू में आके यहाँ से पढ़ाऊँगा सेव आपको। अगर हम इस वाले माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को ओपन करें जो 2007 का है ना, तो इसमें क्या होगा, चूँकि इसके अंदर मेन्यूज़ तो हैं ही नहीं, तो हम इसके अंदर हम फिर कैसे सेव करेंगे? इसके अंदर भी हम सेव कर सकते हैं, कट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, पेस्ट जो भी कर सकते हैं, लेकिन उस कमांड मुख्तलिफ लोकेशन पे पड़े होते हैं, मतलब रिबन के अंदर पड़े होते हैं। तो आपने ऑफिस 2010 को इंस्टॉल करना है, ठीक है, ये होगा। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो ऊपर के साइड पे आपको मेन्यू नहीं नज़र आ रहे, मतलब होम रिबन है, ये रिबन है, इंसर्ट रिबन है,
پیج لے آؤٹ ریبن ہے، تو یہاں پہ مینیو اوپر کی سائڈ پہ جو کہ فل اپ یا فل ڈاؤن ہوتے ہیں، جس کے اوپر ہم کلک کرتے ہیں اور نیچے کی طرف اوپن ہو جاتے ہیں، پھر نیکسٹ کو کلک کرتے ہیں، جس طرح فائل نیو، فائل انسرٹ ایڈٹ مینیو، تو وہ تو یہاں پہ ہے نہیں. تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم وہ کمانڈ یوز نہیں کر سکتے، کمانڈ تو اویلیبل ہوں گے، مطلب سیو ادھر بھی ہے، فائل کے اندر آ جاؤ سیو ادھر بھی ہے تو کر سکتے ہیں. کمانڈس تو ایک جیسے ہے ساروں میں، مطلب جو جتنا لیٹسٹ آفس آئے گا اس کے اندر کمانڈ زیادہ ہو سکتے ہیں، زیادہ ہوتے جائیں گے، لیکن جو پچھلا آفس ہے اس کے کمانڈ یہاں پہ بھی اویلیبل ہوں گے. تو کمانڈس تو ہم استعمال، لیکن ہم نے اصل میں یہ سمجھنا ہے کہ ٹول بار ٹیکنالوجی کس طرح کام کرتا تھا اور ریبن ٹیکنالوجی کس طرح کام کرتی ہے. اور ہماری کورس کے اندر جو ہے ہم نے سمجھنا ہے مینیوز کو، ہم نے سمجھنا ہے ٹول بارز کو، اور ہم نے ٹول بار کے وساطت سے ٹول بار کو کس طرح ماڈیفائی کریں گے، اس میں کس طرح کمانڈ ایڈ کریں گے اور ڈیلیٹ کریں گے. تو وہ ساری چیزیں ہم نے سمجھنے ہیں. اگر وہ ساری چیزیں ہم نے سمجھنے ہیں تو ہم نے آفس 2010 کو انسٹال کرنا یہ بہت ضروری ہے کہ آپ آفس 2010 کو انسٹال کرو. کس طرح انسٹال کریں گے آگے دیکھیں، لیکچر آپ کو سارا پتہ چل جائے گا کہ کس طرح انسٹال کریں گے. تو لیکچر آخر تک دیکھیں انشاءاللہ. پھر ایکٹیویشن بھی آج آپ سیکھیں گے، انسٹالیشن بھی سیکھیں گے، اور کیوں سیکھیں گے وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ چونکہ ہماری کورس آؤٹ لائن میں ہے یہ مینیو والا ریبن جو ہے، یہ اگر ہم سمجھ گئے نا یہ سارا کا سارا اور یہ ساری مینیوز، ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم سارا مائکروسافٹ آفس سمجھ گئے. اب مائکروسافٹ ورڈ سمجھ گئے، یہ جو ورڈ کی مینیوز ہے ایکسل کے اندر پھر اپنے ہوتے ہیں. اگر ہم ایکسل کو دیکھیں، یہاں پہ آ کے ہم مائکروسافٹ آفس میں آ کے ایکسل کو دیکھیں تو ایکسل کی تو پھر اپنی مینیوز ہیں، مطلب یہاں پہ ٹیبل ہے اور یہاں پہ ڈیٹا ہے، ٹولز کے بعد یہاں پہ ڈیٹا ہے، تو اس کی پھر اپنی مینیوز ہیں، ایکسل کی اپنی مینیوز ہیں اور مائکروسافٹ ورڈ کی اپنی مینیوز. تو اس کو تو ہم نے سمجھنا ہے الگ الگ سے. لیکن اور اس ایٹ دا سیم ٹائم اگر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو 2003 جو ٹول بار ٹیکنالوجی مطلب پرانا والا جو آفس تھا جو ہماری کورس میں ہے، وہ ساری یہاں پہ اس ایک ریبن کے اندر پڑا ہوا ہے. تو ہم اس کے اوپر فوکس کریں گے، اس کو بھی سمجھیں گے، ایٹ دا سیم ٹائم ہم لیٹسٹ ٹیکنالوجی یعنی ریبن ٹیکنالوجی کو بھی سمجھیں گے. لیکن اس کو کرنے کے لیے آپ نے آفس 2010 کو انسٹال کرنا ہوگا. انسٹالیشن کو ذرا دیکھ لیجئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، میں ہوں جاوید اقبال اور آپ دیکھ رہے ہیں اقبال ورچوئل اکیڈمی. آج مائکروسافٹ آفس 2010 کو ہم انسٹال کریں گے. جیسے آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ آلریڈی 2007 تو پڑا ہوا ہے، لیکن اس کو ذرا ہم اپ گریڈ کرنا چاہ رہے ہیں کیونکہ اوپر کی سائڈ پہ ہمیں مینیو بھی نظر نہیں آ رہے اور کچھ 2010 کے ایسی فیچرز ہے جو ہمیں چاہیے. تو اس وجہ سے ہمیں، اور کورس کو اگر ہم ڈی آئی ٹی کا جو کورس ہے اس کے لیے بھی بہت ضروری ہے، تو ہم اس کو انسٹال کرنے چاہ رہے ہیں. یہ اپنی جگہ پہ اس کو ہم اپ گریڈ کر لیں گے. اس کو میں نے کلوز کیا. یہ جو آپ کا سی ڈی ڈرائیو میں یا ڈی وی ڈی ڈرائیو میں جو بھی آپ نے مطلب اپنا سی ڈی رکھا ہو، تو یہاں پہ آپ کو کچھ اس طرح نظر آئے گا. اس کے اوپر آپ ڈبل کلک کریں، جسٹ سیٹ اپ کے اوپر ڈبل کلک کریں تو انسٹالیشن شروع ہو جائے گی. تھوڑا سا ٹائم لگے گا، پھر انسٹالیشن شروع ہو جائے گی. اچھا، یہاں پہ ہم نے کرنا یہ ہے کہ یہ جو اوپر والا ہے مائکروسافٹ آفس 2010 پروفیشنل پلس، یہ والا ہم انسٹال کریں گے، کنٹینیو کریں گے اور اپ گریڈ کریں گے. تو یہ ابھی وہ جو ہمارا پریویس آفس ہے وہ اپ گریڈ ہو جائے گا اپ ٹو 2010، اور وہاں پہ پھر جو مینیوز ہے نا وہ بھی ہم اس کے اندر کوشش کریں گے کہ وہ بھی ہم ڈال دیں. تو اس ٹائم تک آپ تھوڑا سا ویٹ کریں کیونکہ یہ انسٹالیشن ہوگا، اتنا ٹائم تو نہیں لگے گا، بہرحال تھوڑا سا ویٹ کر لیجئے گا. اگر ہم اپنا کورس آؤٹ لائن کو دیکھ لیتے ہیں نا، تو کورس آؤٹ لائن میں ہے کچھ یوں کہ وہ جو مینیوز ہے اس کے اندر، تو 2007 کے اندر تو مینیوز نہیں ہوتے. ہاں، ہم تھرڈ پارٹی سافٹ ویئر انسٹال کر کے مینیو کو لے کر آ سکتے ہیں، لیکن 2010 کے ساتھ بلٹن آتے ہیں، تو اسی لیے 2010 ریکمنڈیشن یہ ہے کہ آپ 2010 استعمال کریں. پھر بھی اگر ہم ٹول بار ٹیکنالوجی کو دیکھیں نا، وہ جو اگر ٹول بارز ہم نے پڑھنے ہیں تو پھر بھی یہ تو ریبن ٹیکنالوجی ہے 2010، اس میں ٹول بار نہیں ہوں گے. تو اس کے لیے ہم نے پھر 2003 کو بھی انسٹال کرنا ہے تاکہ ہم اپنے کورس کو، جو ڈی آئی ٹی کا کورس ہے، اس کو ہم کور کر پائیں. ٹھیک ہے، جو بک میں ہے اور جو کورس آؤٹ لائن میں ہے اس کو سٹیپ بائی سٹیپ اگر ہم فالو کریں گے تو ہمیں یہ انسٹال کرنا ہوگا. ٹھیک ہے، میں اس کا ویٹ کر لیتا ہوں، ویڈیو کو میں سکپ کر لیتا ہوں اور تھوڑی دیر بعد ملتے ہیں. تو ہماری انسٹالیشن تقریباً ختم ہونے والی ہے.
وہ سارا پروسیس تقریباً کمپلیٹ ہو گیا ہے. اور ہمارا جو آفس ہے وہ بھی اپ گریڈ ہو جائے گا اپ ٹو 2010. 2007 سے اپ گریڈ ہو جائے گا 2010 تک. 2010 کا جو ورژن ہے وہ اسی لیے ریکمینڈڈ ہے آپ لوگوں کے لیے کیونکہ اس کے اندر مینیوز کا اپنا وہ آتا ہے نا, اس وجہ سے. باقی 2007 اور باقی جو ریبن ٹیکنالوجیز کے ہیں اس کے اندر ہم تھرڈ پارٹی مینیو کو انسٹال کر سکتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ بلٹن آتے ہیں 2010 کے ساتھ. تو اسی لیے آپ جو ٹی اے ٹی کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے میں یہ ریکمینڈ کروں گا کہ آپ آفس 2010 کو انسٹال کریں, کیونکہ اگر آپ کورس آؤٹ لائن کو دیکھیں نا تو کورس آؤٹ لائن کے اندر مینیوز کے بارے میں بات ہے نا کہ کتنی مینیوز ہیں اور مینیو کے اندر کیا کیا کمانڈ ہے. تو 2010 میں تو وہ ہمیں نہیں ملیں گے, تو اسی لیے ہم 2010 کو انسٹال کر لیں گے. اور اس کے علاوہ میں 2003 آفس کو بھی آپ کو پڑھاؤں گا, وہ بھی کورس کے اندر ہے. بہت سارے لیکچر تو آلریڈی 2003 کے اوپر پڑے ہوئے ہیں, وہ تو ہے. اچھا, تو یہاں پہ آپ کی انسٹالیشن کمپلیٹ ہو جاتی ہیں. اچھا جی, ہماری انسٹالیشن ختم ہو گئی ہے. تو اب یہاں پہ ہم کیا کریں گے, اس کو اوپن کریں گے اور وہ جو رجسٹریشن ہے وہ ہم کر لیں گے تاکہ ہمارا آفس رجسٹر ہو جائے. تو یہاں پہ یہ ایکٹیویٹر ہے, اس کے اوپر آپ نے ڈبل کلک کرنا ہے اور پھر کے ایم ایس آٹو کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے اور آپ نے اس کو ایکٹیویٹ کرنا ہے. یہاں سے آپ نے ایکٹیویشن کرنی ہے. ایکٹیویٹ آفس. تو یہ نیچے کچھ پروسیس چل پڑے گا اور آپ کا جو آفس ہے وہ ایکٹیویٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, ابھی یہ آپ کی ایکٹیویشن ہو رہی ہے, ایکٹیویٹنگ. تو یہ ایکٹیویٹ ہو گیا, پروڈکٹ سکسیسفلی ایکٹیویٹڈ. تو یہ آپ نے فالو کرنا ہے یہ سارا پروسیس. دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھے. کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور شیئر کریں.